حضرت سید زین العابدین ولی اللہ شاہ صاحب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایک دن میں اور حضرت مولانا شمس صاحب دارالدا میں بعض دوستوں سے احمدیت کے بارے میں باتیں کر رہے تھے کہ شیخ عبدالقادر المغربی مرہوم مرحوم تشریف لائے اور بیٹھ کر ہماری باتیں سنی دوران گفتگو میں استخفاف سے اپنی سابقہ ملاقات کا ذکر کیا اور جو مشورہ حضور کو دیا تھا اسے دہرایا اور مزاکن کہا کہ الہامات کی عربی عبارت بھی درست نہیں میں نے خطبہ الہامیہ ان کے ہاتھ میں دیا اور کہا کہ پڑھیں کہاں عربی غلط ہے انہوں نے اونچی آواز سے پڑھنا شروع کیا اور ایک دو لفظوں سے متعلق کہا کہ یہ عربی لفظ ہی نہیں مولانا شمس صاحب نے تاج العروس جو عربی لغت کی کتاب ہے الماری سے نکالی اور وہ لفظ نکال کر دکھائے سامعین کو حیرت ہوئی اور میں نے اس موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے کہا کہلاتے تو آپ ادیب ہیں لیکن آپ کو اتنی عربی بھی نہیں آتی جتنی میرے شاگرد کو شمس صاحب ان دنوں مجھ سے انگریزی پڑھتے تھے اس پر انہیں بڑا غصہ آیا اور یہ کہتے ہوئے اٹھے اور کمرے سے باہر چلے گئے اری کا غدن نجوم الزہری کل میں تجھے زہر کے تارے دکھاؤں گا یہ عربی زبان کا محاورہ ہے اردو زبان میں اس کے مقابل کہتے ہیں دن میں تارے دکھانا میں نے یہ محسوس کرتے ہوئے کہ سامعین میں سے کچھ متاثر ہیں ان سے کہا یہ میرے پرانے دوست ہیں صلاح الدین ایوبیہ کالج میں علم ادب پڑھایا کرتے تھے اور سامعین کو علم تھا کہ میں بھی وہاں پڑھایا کرتا تھا میں نے کہا کہ انہیں خطبہ الہامیہ پڑھ کر ایسی رائے کا اظہار نہ کرنا چاہیے تھا بجائے ناواقف ہونے کے انہیں حق بات مان لینی چاہیے تھی جب دوست چلے گئے اور شام ہو گئی تو شمہ صاحب نے مجھ سے کہا کہ حضرت خلیفۃ المسیح رضی اللہ عنہ نے الوداع کرتے وقت آپ کو یہ نصیحت کی تھی کہ شیخ عبد القادر المغربی سے نہیں بگاڑنا وہ آپ کے دوست ہیں اور ان کا شہر میں بڑا اثر ہے میں نے شما صاحب سے کہا فکر نہ کریں وہ میرے دوست ہیں میں انہیں ٹھیک کر لوں گا کل صبح ہم دونوں ان کے پاس جائیں گے دوسرے دن صبح سویرے ہم دونوں ان کے مکان پر گئے دستک دی تو مغربی صاحب تشریف لے آئے اور آتے ہی مجھ سے بغلگیر ہوئے اور مجھے بوسہ دیا اور کہا کہ آپ سے معافی مانگتا ہوں میں آپ کی طرف آنا ہی چاہتا تھا اندر تشریف لائیں کہوہ پیئیں اور میں آپ کو دکھاؤں کہ میری رات کیسے گزری ہم اندر گئے تو انہوں نے رسالہ الحقائق انل احمدیہ کی طرف اشارہ کیا اور کہا یہ رسالہ میرے ہاتھ میں تھا اور غصے میں باہر آیا اور پختہ ارادہ کیا کہ اس رسالے کا رد شائع کروں میں نے حدیث اور تفاصیر کی کتب جو میرے پاس تھیں وہ میز پر رکھ لیں اور عشاء کی نماز پڑھ کر رد لکھنا شروع کر دیا ادھر سے رسالہ پڑھتا اور رد لکھنے کے لیے کتابیں دیکھتا ایک رد لکھتا اس میں تکلف معلوم ہوتا اسے پھاڑا ایک اور رد لکھتا اسے بھی پھاڑا اور اسی طرح رات بہت گزر گئی بیوی نے کہا رات بہت گزر گئی آرام کر لیں میں نے کہا سید زین العابدین نے مجھے بہت ذلیل کیا ہے اور میں یہ رد لکھ کر سوں گا چنانچہ صبح کی اذان ہوئی اور میں رد لکھنے کے بعد اس طرح کاغذ پھاڑتا جاتا اور چمنی کی طرف اشارہ کیا کہ وہ دیکھو ڈھیر جب اللہ اکبر کی آواز میرے کان میں پڑی تو میرے نفس نے مجھ سے کہا صداقت بہت بڑی شے ہے اور تمہارا اس طرح بناوٹ سے رد کرنا درست نہیں میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں اب ایک کلمہ مخالفت کا مجھ سے نہیں سنیں گے آپ کے خیالات سراسر اسلامی ہیں اور آپ آزادی سے تبلیغ کریں اور پوچھنے والوں سے میں آپ کے حق میں اچھی بات ہی کہوں گا لیکن میں آپ کے فرقے میں داخل نہیں ہوں گا کیونکہ فرقہ بندی سے مجھے نفرت ہے اور مرحوم آخری دم تک جماعت کی تعریف ہی کرتے رہے